Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome from the academic wing of Pacific Group of Colleges. It's the Department of English Intermediate Part 1. We are going to study Book 1, Short Stories. It's lecture number 26, lesson number 8, The Gulistan of Sadi. Gulistan-e-Sadi, written by Sheikh Sadi Rahmatullah Alayh. शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने गुलिस्तान सादी या जिसको हिकायात सादी कहते हैं, ये फ़ारसी ज़ुबान में लिखा हुआ है। बाद में इस किताब का तर्जुमा इंग्लिश में भी किया गया और लैटिन में भी किया गया। तो इस तरह गुलिस्तान सादी जो है वो यूरोप में भी और फ़ारस के इलाकों में भी इक्वली मकबूल हुई। तो ये लेक्चर लेसन नंबर 8 गुलिस्तान सादी का सेकंड लेक्चर है। सेकंड पैराबल हम इसकी स्टडी करते हैं। इस लेसन के अंदर, लेसन नंबर 8 के अंदर गुलिस्तान सादी में 3 पैराबल्स डिस्कस की गई हैं। पैराबल्स मीन तमसील, अखलाकी कहानी, कोई मॉरल टेल। फर्स्ट पैराबल हमने लेक्चर नंबर 1 में डिस्कस की, सेकंड पैराबल हम लेक्चर नंबर 2 में डिस्कस कर रहे हैं। लेट्स स्टार्ट द टेक्स्ट। इट इज़ रिलेटेड, रिलेट मीन टू सेड, टू मेंटेन, कहना, कहा जाता है। इट इज़ रिलेटेड, ये कहा जाता है that while a deer was being roasted, कि जबकि एक हिरन, deer हिरन रोस्टेड भूना जा रहा था, for नौशेरवान, कि नौशेरवान के लिए एक हिरन भूना जा रहा था। नौशेरवान कौन है? a king of Persia, फारस का एक बादशाह है। उसके बारे में हमने शुरू में ही पढ़ा था। जब हम इस लेसन का थीम हमने स्टडी किया, हमने देखा कि इसमें जो पैराबल्स डिस्कस की गई हैं वो मोस्टली किंगडम और किंग्स और इन लोगों के बारे में की गई। द मोरालिटीज़ अबाउट किंग्स, कि बादशाहों के अखलाकियात क्या होते हैं या क्या होने चाहिए, और उनके अखलाकियात का उनकी अवाम पर क्या असर पड़ता है। तो हमने थीम में स्टडी किया कि अगर किंग के मॉरल्स जो हैं वो पॉजिटिव हैं तो उनकी रियाया पर भी पॉजिटिव इफ़ेक्ट पड़ते हैं। अगर किंग्स के मॉरल्स नेगेटिव हैं तो उनकी रियाया पर भी उसके नेगेटिव असरात पड़ते हैं। तो यहाँ भी नौशेरवान जो कि फ़ारस का एक बादशाह है, उसके बारे में ये कहानी है कि ये कहा जाता है पुराने ज़मानों में कि नौशेरवान फ़ारस का एक बादशाह हुआ करता था। तो उसके लिए एक दफ़ा एक हिरन भूना जा रहा था, यानी भूना जा रहा, पकाया जा रहा था। फेमस फॉर इज जस्टिस, जस्टिस मीन इंसाफ, कि नौशेरवान अपने इंसाफ की वजह से बहुत मशहूर था। तो उसके लिए हिरन भुना जा रहा था। नो सॉल्ट कुड बी फाउंड, लेकिन कहीं से कोई नमक नहीं मिल रहा था। अ बॉय वॉज सेंट टू अ विलेज, एक लड़के को करीब ही एक गांव में भेजा गया, टू ब्रिंग सम सॉल्ट, ताकि वहां से जाके कुछ नमक ले आए। द बॉय ब्रॉट इट, वो बच्चा गया उस गांव में और वहां से नमक ले आया। एंड प्रेजेंटेड इट टू द किंग, और बादशाह सलामत को पेश कर दिया कि ये नमक है। हु आस्क्ड, बादशाह ने पूछा, वेदर ही हैड पेड फॉर इट, बादशाह ने इस लड़के से पूछा कि आया कि उसने इस नमक की अदायगी गांव में की थी, यानी गांव में से जिस शख्स से नमक लाया है तो क्या उसको कुछ दिया था, कोई पैसे या उसके मुतबादल कोई चीज़ नमक लाने के लिए। नो सेड द बॉय, लड़के ने कहा नहीं, कुछ भी पे नहीं किया। पे फॉर द सॉल्ट सेड द किंग, बादशाह ने कहा नमक की अदायगी करो। लेस्ट, ऐसा ना हो, लेस्ट इट शुड बिकम अ कस्टम, ऐसा ना हो कि ये एक कस्टम बन जाए। कस्टम मीन रिवाज, रूल, हैबिट, आदत बन जाए। एंड द विलेज भी रोइंड, फिर तो देहात जो है वो तबाह हो जाएंगे, खाली हो जाएंगे। कि अगर कोई बादशाह या वज़ीर, उसकी फ़ौज के लोग अगर ये करीबी लोगों से चीज़ें मुफ्त मंगवाना शुरू कर दें जब भी इनको ज़रूरत पड़े, तो इस तरह गांव के गांव तो तबाह हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे वो। हैविंग बीन आस्क्ड, जब उससे ये पूछा गया, यानी बादशाह से ये पूछा गया कि व्हाट हार्म कुड अराइज, कि क्या नुकसान हो सकता है। हार्म, नुकसान, कुड अराइज यानी उभर सकता है, पैदा हो सकता है। व्हाट हार्म कुड अराइज फ्रॉम सच अ ट्रिफलिंग डिमांड, ट्रिफलिंग मीन मामूली, सिंपल। सदर नमक एक आम सी चीज़ है और बड़ी चीप, ट्रिवियल, इकोनॉमिकल, सस्ती सी चीज़ है। तो जब लोगों ने ये इस्तफसार किया कि इतनी मामूली सी चीज़ अगर गांव में से किसी एक घर में से थोड़ा सा नमक ले लिया जाए, तो इतनी मामूली सी चीज़ से क्या ऐसी तबाही आ सकती है जिसके लिए बादशाह सलामत ने कहा कि अगर ये हैबिट बन गई तो देहात तबाह हो जाएंगे।
تو لوگوں نے کہا اتنی معمولی چیز سے کیا نقصان ہو سکتا ہے. The foundation of oppression was small. اب بادشاہ سلامت چونکہ زیرک اور عقل مند دانش مند آدمی تھا تو اس نے اس ہال کو نہیں دیکھا، پریزنٹ کو نہیں دیکھا کہ پریزنٹ کے اندر نمک ایک معمولی سی خواہش ہے. اس نے اس معمولی خواہش کو فیوچر میں دیکھا اور واپسی جواب دیا لوگوں کو. دا فاؤنڈیشن مین بنیاد، بیس آف اوپریشن مین کرولٹی، ٹائرنی، ظلم، جبر. دا فاؤنڈیشن آف اوپریشن کہتے ظلم کی جو بنیاد تھی was small in the world, said the king. بادشاہ سلامت نے کہا کہ اس دنیا میں جب ظلم کی بنیادیں رکھی گئیں یا پہلا ظلم جب اس دنیا میں ہوا تو وہ ظلم بڑا معمولی سا تھا. ظلم کی بنیاد بڑی معمولی چھوٹی سی تھی. whoever enlarged it، جس شخص نے اس ظلم کو انلارج کیا، مینز اس کو وسعت دی، اس کو بڑھایا، توسیع کیا، so that it reached its present magnitude، یہاں تک کہ وہ ظلم اب پریزنٹ میگنیچیوڈ یعنی موجودہ حجم تک پہنچ چکا ہے. میگنیچیوڈ، اسکیل، سائز، یعنی اب آج کے دور میں وہ ظلم اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے. از ایٹ فالٹ، تو وہ شخص خطا پر ہے، وہ شخص نقصان میں ہے. کون سا شخص؟ جس نے ظلم کی بنیاد رکھی. اگرچہ ظلم کی بنیاد وہ کہتا ہے کہ بہت چھوٹی ہوگی، معمولی سی کوئی ظلم کی بنیاد رکھی ہوگی، لیکن اب اس ظلم کی معمولی سی بنیاد پر مزید ظلم بڑھتے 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 اب اتنا بڑا حجم تک ظلم پھیل چکے ہیں. تو خطا پر وہی ہے جس نے بنیاد رکھی. اف دا کنگ، وہ یہاں مثال دینا چاہ رہا ہے کہ اف دا کنگ ایٹس ون ایپل فرام دا گارڈن آف اے سبجیکٹ. سبجیکٹ کہتے ہیں عوام یا رعایا. وہ کہتا ہے کہ اگر بادشاہ دا کنگ مطلب جس عوام کی وہ بات کر رہا ہے اس عوام کا بادشاہ، دا کنگ یعنی اس اسپیشل بادشاہ کی بات کر رہا ہے. کہتے اف دا کنگ ایٹس ون ایپل، کہتے اگر وہ بادشاہ ایک سیب کھاتا ہے فرام دا گارڈن آف اے سبجیکٹ مین رعایا، کہ اس کی جو عوام ہے، جو رعایا ہے، ان کے بہت سارے رعایا میں سے بہت سارے لوگوں کے باغات ہوں گے، ان کے باغات میں سے کسی ایک باغ کا ایک سیب وہ کھاتا ہے. his slaves، اب ایک سیب سے فرق کوئی نہیں پڑنے والا، لیکن نقصان کہاں سے شروع ہوگا؟ his slaves، جو اس کے بادشاہ کے سلیوز ہیں، غلام ہیں، will pull down the whole tree، وہ پورے درخت کو اکھاڑ دیں گے. pull down mean uproot، جڑوں سے نکال دیں گے، means کہ مکمل تباہ کر دیں گے. اب اس شخص کے پاس اگر ایک فوجی جاتا ہے، صدر بادشاہ تو نہیں جائے گا اسے سیب مانگنے کے لیے، ایک فوجی جاتا ہے اور بادشاہ نے ہو سکتا ہے فوجی سے کہا ہو کہ جی میرے لیے ایک سیب جا کے لے آؤ، اور وہ سپاہی جا کے وہاں سے 10 سیب لاتا ہے. وہ 9 اپنے فوجی آپس میں کھا جاتے ہیں اور ایک سیب جن بادشاہ کو دیتے ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ اگر بادشاہ نے یہ بنیاد رکھ دی، صرف ایک سیب کی بھی بنیاد رکھ دی، تو اس کی جو فوج ہے، اس کے جو سپاہی ہیں، وہ ان کے باغات تباہ کر دیں گے اور وہ ان کے درختوں کو بھی اکھاڑ دیں گے. مین مکمل طور پر ان کے کاروبار، آمدنی کے ذرائع ختم کر دیں گے. for 5 eggs، 5 انڈوں کے لیے which the king allows to be taken by force، اگر بادشاہ یہ اجازت دے دے اپنے سپاہیوں کو، فوجیوں کو کہ ہر گھر سے یا ہر گاؤں سے آپ صرف 5 انڈے لے سکتے ہیں، بائی فورس، آپ طاقت کے ذریعے سے بھی، جبر کے ذریعے سے 5 انڈے ہر گاؤں سے آپ لے سکتے ہیں. the people belonging to his army، لہذا وہ لوگ جو بادشاہ کی فوج سے متعلق ہیں، belong mean related to his army، will put 1,000 fowls یعنی chickens، roasters، کہ ہزاروں مرغیوں کو on the spit، موت کے گھاٹ اتار دیں گے. on the spit، موت کے گھاٹ اتار دیں گے ہزاروں مرغیوں کو. کہ اگر بادشاہ صرف 5 انڈے کی بھی اجازت دے دے تو اس کی فوج جب جائے گی وہ ان کو کہاں 5 انڈوں کا کہے گی، وہ ان کو بہت سارے انڈوں کا کہے گی، بہت سارے انڈے لے گی، یہاں تک کہ یہ بزنس یعنی مرغیاں ختم کر دیں گی، موت کے گھاٹ اتار دیں گی. دوسرے لفظوں میں یہ کاروبار تباہ ہو جائے گا ان گاؤں والوں کا. تو اس طرح بادشاہ نے ان کو مثالیں دے کر سمجھانے کی کوشش کی کہ اگر میں نمک کی آج بنیاد رکھ دوں تو میرے سپاہی جب کل جائیں گے نمک کے لیے بھی گئے تو وہ کہیں گے بادشاہ سلامت یہ بھی مانگ رہے ہیں، بادشاہ سلامت کو یہ بھی چاہیے. تو اس طرح ان کے گھر لٹنا شروع ہو جائیں گے اور اس طرح ظلم کی بنیادیں بڑھتی جائیں گی. لیکن خطا پر کون ہوگا؟ وہ شخص جس نے اس معمولی ظلم کی بنیاد رکھی ہوگی. اب یہ تھیم ہے سیکنڈ پیرابل کا. A tyrant
टायरेंट मीन जालिम हाकिम, ओप्रेसर, डिक्टेटर। अ टायरेंट डज नॉट रिमेन इन द वर्ल्ड, कि एक टायरेंट है, जालिम हाकिम जो है, डज नॉट रिमेन इन द वर्ल्ड, वो दुनिया में नहीं रहता। साहब हर शख्स को मौत आनी है, जितना जालिम है ये नरम दिल है, हर शख्स ने मरना है। कहते एक जालिम हाकिम हमेशा दुनिया में नहीं रहता, बट द कर्स ऑन हिम, कर्स मीन ऑब्सेनिटी, जो लानत मलामत है, अबाइड्स फॉर एवर, अबाइड्स मीन रिमेन्स, बाकी रहना, लेकिन वो जो लानत मलामत है वो हमेशा उस जालिम शख्स पर बाकी रहती है। अगरचे उसने कोई एक जुल्म किया, उसके बाद मौत आ गई, वो मर गया, लेकिन लानत उस पर हमेशा पड़ती रहेगी। लोग बद्दुआएं हमेशा उस जालिम को देते रहेंगे जिसने बुनियाद रखी जुल्म की और उसके बाद जुल्म इतने बड़े हुजूम तक फैला। इसलिए वो कहता है कि आज मैं नमक की अगर बुनियाद रख दूं तो ये जुल्म बढ़ता बढ़ता गांव तबाह कर देगा, और बिल आखिर बीइंग टायरेंट कहते मैंने दुनिया में रहना नहीं, ये बद्दुआएं, ये लानतें, ये हमेशा मेरे ऊपर रहेंगी। इसलिए बादशाह ने इस चीज़ से इज्तनाब किया। पैराबल नंबर 3 यानी तीसरी अखलाकी कहानी। अ किंग, ये कहानी भी बादशाह के बारे में है। अ किंग फेल सीरियसली इल, कि एक बादशाह शदीद बीमार हो गया, सीरियसली, एक्सट्रीमली, अटमोस्ट, शदीद बीमार हो गया, एंड ऑल होप्स ऑफ हिज रिकवरी वैनिश्ड। वैनिश्ड मीन डिसअपीयर्ड, वेंट आउट ऑफ एग्जिस्टेंस, यानी वजूद ख़त्म हो जाना, बाकी न रहना। एंड ऑल होप्स ऑफ हिज रिकवरी, और उसके सेहत याबी की सारी उम्मीदें वैनिश्ड, दम तोड़ गईं, ख़त्म हो गईं। द मोर द डिजीज़ वॉज क्योर्ड, जितना ज़्यादा बीमारी का इलाज किया जाता, द मोर इट बिकेम पेनफुल, तकलीफ़ बढ़ती गई, तकलीफ़ उतनी ही ज़्यादा बढ़ती गई, तकलीफ़ कम ना हुई। एट लास्ट, बिल आखिर, द फिजिशियंस, फिजिशियंस मीन डॉक्टर्स, ओतबा, तबीब की जमा ओतबा या हुक्मा, एग्रीड, इस बात पर मुत्तफिक हुए, दैट दिस डिजीज़, कि ये जो बीमारी है, कुड नॉट बी क्योर्ड, इसका इलाज नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट, सिवाय, बाय मीन्स ऑफ, बाय मीन्स ऑफ इडियोमेटिक एक्सप्रेशन है, इसका मतलब है के ज़रिए से, बाय मीन्स ऑफ बाइल। बाइल कहते हैं एक रतूबत को, सक्रीशन को, रतूबत, रतूबत कहते हैं सक्रीशन, एक सक्रीशन से पर्सन, यानी एक शख्स के जिस्म से, यानी पंक्रियाज जो उसका ऑर्गन है, उससे एक सक्रीशन खारिज होती है जिसको बाइल कहते हैं या रतूबत कहते हैं। एंड्योर्ड, हर शख्स की नहीं, एंड्योर्ड मतलब हैविंग, कीपिंग, एंड्योर्ड विद सर्टेन क्वालिटीज, तो उन उतबा ने, उन हकीमों ने कुछ ख़ास सलाहियतें बताई कि जिस शख्स के अंदर ये सलाहियतें हों, उस शख्स के अंदर जो बाइल होती है, जो उसके लबे से जो सक्रीशन जारी होती है, उसके ज़रिए से बादशाह सलामत की इस बीमारी का इलाज किया जा सकता है। इसका मतलब है बादशाह सलामत के अंदर वो जो बाइल है, यानी लबा का जो सक्रीशन है, जो मवाद है, वो बादशाह सलामत के पास नहीं है, इसलिए बादशाह सलामत मर रहा है। लेकिन अगर वही किसी और शख्स के अंदर से हम निकाल लें तो इसका मतलब है वो शख्स भी मर जाएगा। तो कहने का मकसद यहाँ पर ये है कि बादशाह सलामत की ज़िंदगी बचानी है तो किसी और शख्स की बाइल, उसकी रतूबत, उसकी सक्रीशन जो है हमें लेनी पड़ेगी, चाहे उसके लिए वो शख्स मारे क्यों ना जाए। ऑर्डर्स वर इशूड, अहकामात जारी कर दिए गए, टू सर्च फॉर एन इंडिविजुअल ऑफ दिस काइंड, यानी इस तरह के किसी फ़र्द की, किसी शख्स की तलाश के लिए अहकामात जारी कर दिए गए। किस तरह के? जिसके अंदर वो सर्टन क्वालिटीज़ हैं, वो क्वालिटीज़ जो हकीमों ने बताई। अब यहाँ लेसन के अंदर मेंशन नहीं की हुई, एनी हाउ वो क्वालिटीज़ जो हकीमों ने बताई, वो ऐसे शख्स की तलाश जो है वो जारी कर दी गई। अ सन ऑफ अ फार्मर वॉज डिस्कवर्ड, बिल आखिर एक किसान का बेटा जो है वो मिल गया। टू पोजेस, पोजेस मीन टू कीप, टू हैव, यानी उसके पास थी, टू पोजेस द क्वालिटीज़ मेंशन्ड बाय द डॉक्टर्स, उस किसान के बेटे के अंदर वो काबिलियतें मौजूद थीं, वो सलाहियतें या वो निशानियां मौजूद थीं जो हकीमों ने मेंशन की थी, यानी जिनका तज़किरा किया था, जिनका इजहार किया था, वो सारी सलाहियतें उस किसान के बेटे के अंदर मौजूद थीं। द किंग समन्ड मीन टू कॉल ऑन ऑर्डर, हुक्म देकर बुलवाना, दैट इज कॉल्ड समन।
بادشاہ سلامت جب کسی کو بلواتے ہیں تو سمن، یا عدالتیں جب کسی کو بلواتی ہیں تو بھی سمن. سمن مطلب آرڈر کے ذریعے کسی کو بلوانا. The king summoned the father and mother of the boy. لہذا بادشاہ نے پہلے اس لڑکے کو تو اس کی فوج لے آئی. بادشاہ نے اس لڑکے کے ماں اور باپ کو حکم دے کر بلوا لیا اپنے دربار کے اندر. Whose consent mean مرضی، رضامندی، will. Whose consent he got، جس کی رضامندی بادشاہ سلامت نے حاصل کر لی. یعنی ماں اور باپ کو راضی کر لیا کہ ہم تمہارے بیٹے کو مار کر اس کے اندر کے لب کا سکریشن لیں گے، رطوبت لیں گے تاکہ بادشاہ سلامت کی زندگی بچ سکے. تو ماں اور باپ کو بادشاہ سلامت نے منوا لیا. کیسے؟ بائی گیونگ دیم اے ہیوج اماؤنٹ آف ویلتھ، یعنی ایک اچھی خاصی دولت سے، پیسے سے نواز کر ماں باپ کی مرضی اس نے حاصل کر لی. دا قاضی ایشوڈ اے ڈیکری، ڈیکری کہتے ہیں حکم، آرڈر. جو جوڈیشری آرڈر جاری کر دے اس کو ڈکری کہتے ہیں. جو جج آرڈر جاری کر دے وہ ڈکری کہلاتا ہے. دا قاضی ایشوڈ اے ڈکری، تو قاضی نے ایک حکم نامہ جاری کر دیا. ٹو شیڈ دا بلڈ، شیڈ بلڈ خون بہانا. ٹو کل سم ون، شیڈ دا بلڈ آف اے پرسن. تو قاضی نے حکم نامہ جاری کر دیا کہ کسی بھی شخص کا خون بہایا جا سکتا ہے فار دا ہیلتھ آف دا کنگ، اس شخص کے بادشاہ کی خاطر. صاحب جس شخص کو انہیں پکڑ کے لایا تو یہ بادشاہ سلامت اس شخص کا بیسیکلی بادشاہ تھا. تو قاضی نے حکم نامہ جاری کر دیا کہ اگر اپنے ملک کے بادشاہ کی زندگی بچانے کے لیے کسی شخص کو مار دیا جائے تو یہ ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے قاضی بھی بادشاہ کے ساتھ مل گیا، اس لڑکے کے ماں باپ بھی بادشاہ کے ساتھ مل گئے. دا بوائے واز براٹ ٹو دا ایلٹر، لہٰذا اس لڑکے کو ایلٹر وہ پلیٹ فارم ہے جہاں مارا جاتا ہے، جس کو ہم قربان گاہ کہتے ہیں. اس لڑکے کو قربان گاہ میں لایا گیا. اینڈ دا ایگزیکیوشنر، اور جو سلیئر ہے، اسیسن ہے، جو ذبح کرنے والا ہے، جلاد جس کو کہہ لیں. اینڈ دا ایگزیکیوشنر واز ڈائریکٹڈ، ایگزیکیوشنر کو یعنی جلاد کو، ذبح کرنے والے کو یہ ہدایت کی گئی، ڈائریکٹ اس کو ہدایت کی گئی ٹو سلاٹر دا بوائے. سلاٹر مین ٹو کل، کہ اس لڑکے کو ذبح کر دے، مار دے، قتل کر دے. When all was ready، جب سب تیار ہو گیا، the boy looked toward the sky and smiled، اس لڑکے نے آسمان کی طرف دیکھا اور مسکرایا. Why do you laugh in such a position؟ The king asked، بادشاہ سلامت نے پوچھا کہ اس طرح کی صورتحال میں بھی تم مسکرائے کیوں؟ یعنی تم قتل ہونے والے ہو، تمہیں ذبح کیا جانے والا ہے، پھر بھی تم مسکرا رہے ہو. A son looks to the affection of his parents، said the boy، اس لڑکے نے کہا کہ ایک بیٹا جو ہے looks to the affection mean پیار محبت، کہ وہ پیار محبت اپنے والدین سے حاصل کرتا ہے یا اس کا خواہش مند ہوتا ہے، یا والدین کی طرف سے اسے امید ہوتی ہے کہ مجھے پیار ملے گا، کیئر ملے گی، دیکھ بھال ملے گی، محبت ملے گی. if they fail، اگر وہ والدین ناکام ہو جائیں، اس کو پیار محبت نہ دے سکیں، اس کی دیکھ بھال نہ رکھ سکیں، تو they are expected to bring the case before the قاضی to seek justice. سیک مین تلاش کرنا، جسٹس انصاف. تو پھر انصاف کی تلاش کے لیے یہ معاملہ پھر قاضی کے پاس لایا جاتا ہے کہ جو والدین اسے پیار محبت نہیں کر رہے یا اس کی دیکھ بھال نہیں کر پا رہے. بٹ ان دا پریزنٹ کیس، وہ بچہ کہتا ہے لیکن بادشاہ سلامت اس موجودہ صورتحال میں دا پیرنٹس ہیو ایگریڈ ٹو گیٹ مائی بلڈ شیڈ مین کلنگ، کہ میرے والدین میرے قتل ہونے پر، میرے ذبح کیے جانے پر راضی ہو گئے. فار دا ٹریش آف دس ورلڈ، ٹریش کہتے ہیں ریفیوز، ویسٹ، بیکار، فضول. ان دولت کی بات کر رہا ہے کہ پیسہ آنی جانی چیز ہے، پیسہ ایک معمولی، ایک بیکار کوڑا کرکٹ کی طرح کی چیز ہے. تو دنیا کی اس بیکار چیز کی خاطر اپنے بیٹے، جو کہ سب سے عزیز ترین رشتہ ہوتا ہے، اپنے بیٹے کا خون بہانے کے لیے میرے والدین جو ہے وہ تیار ہو گئے. دا قاضی ہیز ایشوڈ اے ڈکری ٹو کل می، اور قاضی نے جو کہ انصاف کا علم بردار سمجھا جاتا ہے، اس نے بھی میرے قتل کا حکم نامہ جاری کر دیا. دا کنگ تھنکس، اور بادشاہ یہ سوچتا ہے کہ ہی ول ریکور ہز ہیلتھ، ریکور ہز ہیلتھ یعنی صحت یاب ہو جائے گا، اونلی تھرو سلینگ می، صرف مجھے ذبح کر کے، مجھے قتل کر کے وہ صحت یاب ہو جائے گا. اب میرے والدین میرے خلاف، قاضی اور بادشاہ یہ سارے.
اینڈ آئی سی نو ادر ریفیوج، لہٰذا مجھے اور کوئی ریفیوج، پلیس آف سیفٹی یعنی پناہ گاہ مجھے اور تو کوئی نہیں ملی، بسائڈس اللہ آلمائٹی، سوائے خدائے عظیم کے مجھے اور کوئی حفاظت کی جگہ نہیں ملی، مجھے اور کوئی پناہ گاہ نہیں ملی، اس لیے میں نے آسمان کی طرف منہ اٹھایا اور مسکرایا کہ اے میرے خدا، مجھے محبت کا ذریعہ میرے والدین سے ملنا تھا، وہ میرے قتل پر راضی، انصاف کا ذریعہ قاضی سے ملنا تھا، قاضی نے میرے قتل کا فتویٰ دے دیا، اور پناہ گاہ بادشاہ دیتے ہیں اور بادشاہ بھی مجھے مروانا چاہتا ہے، اس لیے میں ہنسا۔ ٹو ہوم شیل آئی کمپلین، اور جس کو، یعنی وہ کہتے ہیں میں خدا کو، شیل آئی کمپلین، جس کو میں ضرور شکایت کروں گا، اگینسٹ یور بروٹیلٹی، بروٹیلٹی مین ظلم، تم لوگوں کے ظلم کے خلاف، تم لوگوں کے تشدد کے خلاف میں ضرور اس خدا سے تم لوگوں کی شکایت کروں گا۔ اف آئی ایم ٹو سیک جسٹس فرام یور ہینڈ، اگر اس نے کہا کہ میں انصاف تم لوگوں سے لوں، بادشاہ سے لوں، قاضی سے لوں، والدین سے لوں، لیکن یہاں تینوں ہی میرے قتل کروانے پہ راضی ہیں، اگر انصاف تم لوگوں سے ہی لینا تھا اور تم لوگوں نے مجھے انصاف نہیں دیا تو تم لوگوں کی شکایت میں اس خدا سے ضرور کروں گا۔ The king felt disturbed، بادشاہ اس بات پر پریشان ہو گیا۔ And on hearing these words، اور یہ الفاظ سنتے ہی he could not control his tears، وہ اپنے آنسوں پر قابو نہ رکھ سکا، and said، اور اس نے کہا it is better for me to die، اس نے کہا میرے لیے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، than to shed the blood، بجائے اس کے کہ میں خون بہا دوں، shed blood to kill someone of an innocent boy، یعنی بجائے اس کے کہ میں کسی معصوم لڑکے کا خون بہا دوں، قتل کر دوں، مروا دوں اس کو، اس سے بہتر ہے کہ میں خود ہی مر جاؤں۔ He kissed the head and eyes of the boy، اس نے اس لڑکے کی آنکھوں اور ماتھے کو چوما، and presented him with a lot of wealth، اور اسے اچھی خاصی دولت سے نوازا، present نوازنا۔ It is said، یہ کہا جاتا ہے that the king also recovered within a week، کہ ایک ہفتے کے اندر اندر بادشاہ سلامت بھی صحت یاب ہو گیا۔ اب اس نے خدا کے بندوں کی مدد کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مدد کر دی، اس نے خدا کے بندے کی زندگی بچائی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی بھی زندگی بچا دی۔ تھینک یو ویری مچ، دیٹس آل اباؤٹ لیسن نمبر 8۔